پانی ان کا بند کیا گیا جو ساقی کوثر کے نواسے، حاکم کا یہ حکم تھا کہ پانی بشر پیے، گھوڑے پیے، اونٹ پیے، اہل ہنر پیے، سب پیے، چرندو پرند پیے، منع تم نہ کیجیو، مگر ایک فاطمہ کے لال کو پانی نہ دیجیو۔ بلا کی یاد منا اتنا تو کر سکتی ہوں، چبیلی کی چوٹی سی لگاؤں۔ بابا پانی تو اللہ کا ہوتا ہے نا، کربلا میں پانی کیوں بن گیا؟ پانی کا ایک گھوٹ پیا تو یاد آئے پیارے عشق، ان کی پیاس کو یاد منا اتنا تو کر سکتی ہوں، چبیلی کی چوٹی سی لگاؤں۔ بابا مجھے بھوک لگتی ہے تو مما فوراً کھانا دیتی ہے، وہاں بچوں نے کھانا کیسے کھایا ہوگا؟ بلا کی یاد منا اتنا تو کر سکتی ہوں، چبیلی کی چوٹی سی لگاؤں، چبیلی کی چوٹی سی لگاؤں، اتنا تو کر سکتی ہوں، کر بلا کی یاد منا اتنا تو کر سکتی۔